الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، میرے محترم بیٹیوں، بہنوں اور آن لائن اور آن سائٹ جتنی بھی معلمات ہیں، طالبات ہیں جو میری مخاطب ہیں، ان سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا جو دن ہے وہ انتہائی اہم دن ہے، انتہائی اہمیت کا حامل دن ہے، کیونکہ اس دن ہم آغاز کر رہے ہیں اپنے نئے تعلیمی سال کا، اس تعلیمی سال کا کہ جس سال کے ابتدا ہم اس عزم اور اس ارادے کے ساتھ کر رہے ہیں کہ ہم نے اللہ رب العزت کا دین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، رب کریم کا پیغام، اس کو سمجھنا ہے، سمجھنا ہے، اس کو اچھی طرح اس کی تفہیم کرنی ہے، اور پھر اس پیغام کی روشنی میں ہم نے اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانا ہے. آپ کے سامنے ایک حدیث مبارکہ میں نے پڑھی جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، کہ تمام اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ نیت پر ہے. تمام اعمال کا جو دار و مدار ہے وہ کس پر ہے؟ وہ نیت پر ہے، کہ جیسی نیت انسان کی ہوتی ہے ویسے ہی اس کے اعمال کا نتیجہ مرتب ہوتا ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ جب بھی ہم کسی کام کا آغاز کریں تو نیت درست ہونی چاہیے. یہ نیت بہت ضروری ہے. اس نیت کو ہم سمجھیں گے اور اس نیت کے حوالے سے کچھ گفتگو کریں گے. نیت کا مطلب کیا ہے؟ نیت کہتے کس کو ہے؟ نیت کا مطلب ہے مقصد، کہ آپ یہ جو کام کر رہے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں، اس کام کے کرنے کا مقصد کیا ہے، اس کام کے کرنے کا مقصد کیا ہے. مثال کے طور پر میں آپ سے ہی پوچھتا ہوں، زوم پر آپ موجود ہیں، یہاں چیٹ باکس میں یہ تحریر کریں کہ یہ جو دین حاصل کر رہے ہیں ہم، نیا تعلیمی سال جس کی ابتدا ہو رہی ہے، تو اس میں دین کے حصول کا آخر مقصد کیا ہے؟ ہم کیوں دین سیکھنا چاہتے ہیں، کیوں دین حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ جی، چیٹ باکس موجود ہے، چیٹ باکس میں یہ تحریر کریں کہ یہ جو دین ہم، اللہ کی رضا اور دعوت الہی، بالکل ٹھیک ہے، درست فرمایا، اللہ کی رضا اور دعوت الہی، اپنی پیدائش کا مقصد سمجھنا، جی ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اللہ کی رضا حاصل کرنا، ٹھیک ہے. چلیں جی، یہ آپ کے کچھ جوابات آگے ہیں کہ اللہ کی رضا حاصل کرنا، اپنے آپ کو علم و عمل سے مزین کرنا، اپنی پیدائش کا مقصد سمجھنا، رضائے الہی، دعوت دین دینا، کلام الہی کے مطابق سیدھی راہ پہ جانا، جی بالکل یہی چیزیں ہیں ساری. تو نیت کا جو دینی تعلیم حاصل کرنے کا اولین مقصد ہے وہ اپنی ذات کو بہتر بنانا، اپنی ذات کو پہلے کی نسبت زیادہ بہتر لے کے جانا، یہ نیت کا اولین مقصد ہے. اللہ رب العزت علم کے حاملین، ان کے بارے میں بڑا ہی خوبصورت ارشاد فرماتے ہیں. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ جب علم آ جاتا ہے، جب انسان کے پاس علم آ جاتا ہے تو اس میں خشیت آ جاتی ہے، اس میں مزید عاجزی آ جاتی ہے، خوف الہی آ جاتا ہے، اللہ سے حیا آ جاتا ہے،
یہ ان کا مقصد ہے کہ علم جیسے جیسے آتا جائے گا خشیت بڑھتی چلے جائے گی. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, آپ نے اپنی نگاہ آسمان کی جانب بلند کی اور پھر فرمایا کہ ایک وقت آنے والا ہے جب علم لوگوں سے چھین لیا جائے گا اور علم ان کی قدرت سے باہر ہو جائے گا. ایک صحابی زیاد بن لبید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ ہم سے علم کیسے چھن جائے گا, ہم نے قرآن پڑھا ہے, خدا کی قسم ہم خود بھی قرآن پڑھتے ہیں, اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں, اپنی خواتین کو پڑھاتے ہیں. آپ نے فرمایا اے زیاد میں تو تمہیں مدینہ کے سمجھدار لوگوں میں سے سمجھتا تھا, دیکھو یہ تورات یہ انجیل آج بھی یہود و نصارہ کے پاس ہے لیکن انہیں ان کتابوں سے کیا نفع ہو رہا ہے, کیا فائدہ پہنچ رہا ہے؟ اس حدیث کے راوی ہیں حضرت جبیر, وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے انہیں حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہ حدیث سنائی تو وہ بولے ابو دردہ بالکل سچے ہیں اور میں تمہیں بتاؤں کہ سب سے پہلے لوگوں سے کون سا علم اٹھایا جائے گا, وہ علم ہوگا خشوع کا کہ ایک انسان مسجد میں داخل ہوگا لیکن مسجد میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں ملے گا جس میں خشوع پایا جاتا. دینی مجلس میں آج دیکھ لیں, دینی مجالس میں لوگ چلے جائیں تو دینی مجالس کو دینی تعلیم گاہوں کو میں خشوع کی کمی پائی جاتی ہے, اصل میں افراد میں خشوع کی کمی پائی جاتی ہے. وہ تماش دینی یا تماش گاہ کے طور پر اس کو زیادہ لیا جاتا ہے, کوئی سیلفیاں بن رہی ہیں, کوئی اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. جو خشوع اصل مقصود ہے علم کا, اللہ رب العزت سے جو تعلق ہے, جو للہیت ہے, جو کردار اور اخلاق میں تبدیلی ہے, تو وہ اس کی کمی محسوس ہوتی ہے. مثال کے طور پر کوئی بھی دینی تقریب کو اگر دیکھا جائے تو دینی تقریب میں اگر کوئی کامیابی ہوتی ہے, اختتامی تقریب ہے, اور اختتامی تقریب میں جب ایک سال لگا کر یا کچھ عرصہ لگا کر, دو سال, آٹھ سال, چھ سال لگا کر دینی تعلیم حاصل کی ہے, اب خوشی منانا ظاہر ہے کہ ایک بڑا سنگ میل عبور کیا ہے, انسان کو خوش ہونا چاہیے, لیکن اس خوشی کے آنے پر کہیں رب کریم کی نافرمانی تو نہیں ہو رہی؟ اس کا بھی جائزہ لینے کی ضرورت ہے. کیا دکھلاوا مقصود ہے یا خشیت کی بڑھوتری آ رہی ہے علم کے آنے کے ساتھ ساتھ؟ یہ کسی ایک مجلس, کسی ایک محفل, کسی ایک دن کے ساتھ خاص نہیں, زندگی کا ہر لمحہ طالب علم کا سیکھنے میں گزرتا ہے. زندگی کے ہر پل میں وہ سیکھ رہا ہوتا ہے, کہیں پر بھی کچھ ہو رہا ہو طالب علم ہوتا ہے, وہ سیکھ رہا ہوتا ہے, وہ لرن کر رہا ہوتا ہے, اس کا مزاج ایٹیچیوڈ ہی سیکھنے کا ہوتا ہے. تو سیکھنے کے ساتھ مختص ہے خشیت. کیا خشیت الہی, للہیت, خشوع, خضوع, کیا یہ چیزیں بھی آ رہی ہیں؟ اخلاق بہتر ہو رہے ہیں یا نہیں بہتر ہو رہے؟ لمحہ بلمحہ, دن بدن, اسے مہینے بعد, جس طرح وہ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ الفاظ کا امتحان دیا جاتا ہے اور الفاظ میں کامیابی کو کامیابی تصور کر لیا جاتا ہے اور اسی پر فخر کیا جاتا ہے. الفاظ تو سیکھ لیے, الفاظ سمجھ لیے, لفظوں کا امتحان دے دیا, اچھے نمبرز حاصل کر لیے, لیکن کیا ان الفاظ کی روح کو اپنے قلب و ذہن کے ساتھ منسلک کیا یا نہیں کیا؟ اپنے قلوب پر اس دین کو نازل کیا یا نہیں کیا؟ آپ کے قلب کی ماہیت بدلی یا نہیں بدلی؟ جذبات دین کے تابع ہوئے یا نہیں ہوئے؟ الحکم للہ والبغض للہ کا عمل دار بنا انسان یا نہیں بنا؟ جائزہ یہ لینے کی ضرورت ہے, تجزیہ یہ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے استاذ حضرت مولانا مفتی محمود اشرف عثمانی رحمہ اللہ
اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑ ہا رحمتیں نازل فرمائے. وہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کی یہ نیت ہو کہ دین سیکھ میں اس لیے رہا ہوں کہ دین سکھاؤں گا, دین میں اس لیے سیکھ رہا ہوں کہ دین کو دوسروں تک پہنچاؤں گا, یہ نیت کی کھوٹ ہے. یہ نیت کی کھوٹ ہے کہ دین اس نیت سے سیکھنا کہ اسے دوسروں کو پہنچانا ہے, اسے دوسروں کو دینا ہے. دین سیکھنے کا مقصد اپنی ذات میں تبدیلی لانا, دین سیکھنے کا مقصد خود کی ذات میں للہیت پیدا کرنا, دین سیکھنے کا مقصد خشوع اور خضوع میں اضافہ, دین سیکھنے کا مقصد اپنے آپ کو اخلاق رذیلہ اخلاق فاسدہ صفات سجیعہ سے بچانا, دین سیکھنے کا مقصد اپنے آپ کو اخلاق فاضلہ کا حامل بنانا, اپنے اخلاق کو بہتر بنانا, اوصاف حمیدہ سے آراستہ کرنا, دین سیکھنے کا مقصد اپنے عقائد اور نظریات کو بہتر بنانا, دین سیکھنے کا مقصد اللہ رب العزت پر توکل, اللہ رب العزت پر بھروسہ, اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق پہلے کی نسبت زیادہ بہتر اور مضبوط بنانا, دین سیکھنے کا مقصد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کو اپنے مزاج کے مطابق اللہ کے نبی کے مزاج کے مطابق اپنی شخصیت کو ڈالنا, دین سیکھنے کا مقصد سنت کو زندگی میں لے کر آنا, دین سیکھنے کا مقصد ربانی بننا ہے, دین سیکھنے کا مقصد اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بنانا ہے, ایسا امتی بنانا کہ ہمارے اخلاق ہمارے اطوار ہماری عادات وہ دیکھ کر فیصلہ ہو جائے کہ ہاں یہ قرآنی ہے, ہاں یہ قرآن کا طالب ہے, ہاں یہ سنت کا پیکر ہے, ہاں یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے. اپنے آپ کو دین کے مطابق ڈھالتے رہنا, جو سیکھا ہے اس کو زندگی میں لے کر آنا, جو سیکھا ہے اس کو اپنانا, جو سیکھا ہے اسے عمل کا حصہ بنانا, یہ ہے دین کا مقصد, یہ ہے دین کی تابعداری, یہ ہے علم دین کے حصول کی نیت. اور اس نیت میں مخلص ہونا ضروری ہے, اس نیت میں اخلاص ضروری ہے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ نیت ایک دفعہ کرنے کا نام نہیں, نیت ہر پل مستحضر رہنی چاہیے. اگر بھول جائیں تو دوبارہ کر لیں, اگر بھول جائیں تو دوبارہ کر لیں. صرف یہی تک نیت محدود نہیں ہے, جہاں نیت کا پہلا سٹیپ نیت کو مستحضر رکھنا ہے اور نیت کا اگلا سٹیپ اپنے آپ کا تجزیہ اور جائزہ بھی لینا ہے کہ نیت کے مطابق میرے اعمال, نیت کے مطابق میری فکر, نیت کے مطابق میرا عمل رہ رہا ہے یا نہیں رہ رہا, میں اس نیت کے مطابق ہی علم حاصل کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا. اس بات کا تجزیہ کرنا, اس بات کا محاسبہ کرنا, اس بات کی اسیسمنٹ کرنا یہ بھی ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عالم کو عابد پر ایسی فضیلت ہے جیسی مجھے تمہارے ادنا ترین شخص پر فضیلت ہے. پھر اللہ کے نبی نے آیت پڑھی, انما یخش اللہ من عباده العلماء, کہ اللہ کے بندوں میں سے علماء ہی اس سے ڈرتے ہیں. اگر کسی نے خشیت الہی کو دیکھنا ہو تو اہل علم کو دیکھ لے, اہل علم جیسے اللہ سے ڈرتے ہیں وہ ہے معیار ڈرنے کا, وہ ہے خشیت الہی سچی. اللہ نے فرما دیا دو ٹوک انداز میں کہ سچی خشیت تو اہل علم میں ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ جیسے جیسے علم آتا چلا جاتا ہے انسان میں خشیت بڑھتی چلی جاتی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یقیناً اللہ تعالی تمام آسمان و زمین کی مخلوقات, سمندر کی مچھلیاں اس شخص پر رحمتیں نازل کرتے ہیں جو لوگوں کو خیر کی تعلیم دیتا ہے, دین کی تعلیم دیتا ہے. سیکھنے سکھانے دونوں کی نیت, جہاں فضیلت جہاں مرتبہ جہاں مقام ان کا بڑا ہے, وہیں پر ضروری ہے کہ ان کے اعمال ان کے اخلاق اور ان کا طرز زندگی ان کا لائف سٹائل ویسا ہی ہو جو ان کے مقام کو جچ رہا. پتہ چلے کہ واقعی اس منصب پر فائز ہے, منصب تبھی ملتا ہے جب لائف سٹائل طرز زندگی ویسا ہو. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, آدمی اس وقت عالم سمجھا جائے گا
جب اپنے سے بلند مرتبہ لوگوں پر حسد نہ کرے اپنے سے کم مرتبہ لوگوں کو حقیر نہ جانے اور اپنے علم کے ذریعے دنیا تلاش نہ کرے مطلب یہی ہوا کہ اخلاق اخلاق فاضلہ کا حامل بنانا اپنے آپ اگر علم عمل کا حصہ نہیں بنتا تو پھر ایسے علم کی حاصل کرنے کا آخر مقصد کیا ہے مقصد کیا ہے مقصد اپنے آپ کی اپنی ذات میں تبدیلی ہے تبھی انسان نیت میں مخلص ہو سکتا ہے تبھی انسان اپنے آپ کو اہل علم میں شمار کر سکتا ہے حضرت ابراہیم نخعی رحمہ اللہ ان کے صاحبزادے فرماتے ہیں کہ ابا جی سے پوچھا گیا کہ اہل مدینہ میں سے سب سے بڑا فقی کون سا ہے فرمایا جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے ڈر کیسا حیا کا ڈر ہوتا ہے کہ جو رب کریم سے حیا کرتا ہے ڈر وہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال دیں گے اللہ تعالیٰ سزا دے دیں گے اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی عذاب بھیج دیں گے یہ ڈر کا آخری لیول ہے اور بندہ مومن کے ڈر کا جو ڈر جو ہوتا ہے وہ حیا کا ڈر ہوتا ہے وہ اللہ سے حیا کرتا ہے کہ رب ناراض ہو جائے گا ناراضگی کا ڈر ہوتا ہے رخ پھیرنے کا ڈر ہوتا ہے نظر کرم ہٹا لینے کا ڈر ہوتا ہے وہ تو عادی مجرموں کے لیے سزائیں ہوتی ہیں بندہ مومن کے لیے تو اتنا ہی بندہ مومن کو گوارا نہیں ہوتا کہ رب کریم کی رحمت سے وہ دور ہو جائے اللہ کریم سے اللہ کریم کے سامنے شرمندگی اسے ہو اس شرمندگی اور حیا کا ڈر ہوتا ہے اس حضرت مجاہد رحمہ اللہ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ فقی وہ شخص ہے جس کے دل میں خدا کا خوف ہو اللہ کا ڈر ہو اللہ کا ڈر ہو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ فقی اصل میں ہے کون فرمایا دین کو سمجھنے والا عالم فقی وہ شخص ہے جو لوگوں کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ کرے نہ انہیں گناہ میں مبتلا ہونے کی ڈھیل دے اور انہیں اللہ کے عذاب سے بے خوف نہ کرے قرآن کو بے رغبتی کی بنا پر ترک نہ کرے تو لہذا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قول کی روشنی میں طلبہ دین کے لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ سب سے پہلے خود قرآن مجید کو پڑھے جو علم پڑھے وہ سمجھ کر پڑھے فہم کے ساتھ پڑھیں اور عمل جب کریں تو علم کے ساتھ ہونا چاہیے اور علم فہم کے ساتھ ہونا چاہیے تدبر کے ساتھ ہونا چاہیے یہ اہل علم کی طلبہ کی نشانیاں ہیں علامات ہیں کہ اہل علم طلبہ کون سے ہوتے ہیں علم کے مسافر کون سے ہوتے ہیں جن میں خشیت ہوتی ہے للہیت ہوتی ہے فہم و تدبر سے کام لیتے ہیں اپنی ذات پر فوکس کرتے ہیں اپنے آپ کو علم کا اولین مخاطب سمجھتے ہیں اور اولین مخاطب سمجھتے ہوئے اس علم کو عمل میں لے کر آتے ہیں عمل کا حصہ بناتے ہیں تو نیت فقط الفاظ کا نام نہیں نیت فقط چند جملوں کا نام نہیں کہ جملے پڑھ لیے کہ میں نیت ہے نیت خالص ہے یہ ہے وہ ہے ایسا نہیں نیت مکمل ایک طرز زندگی کا نام ہے ایک لائف سٹائل کا نام ہے کہ آپ نیت کو ہمیشہ مستحضر رکھیں گے زندگی کے ہر مرحلے اور لمحے پر نیت پیش نظر رہے گی نیت کیا ہے میرا مقصد کیا ہے علم حاصل کرنے کا میں کیوں علم حاصل کر رہا ہوں علم سے میں آخر چاہتا کیوں ہوں تو اس لیے ایک تو یہ بات ہے کہ نیت درست ہونی چاہیے دوسری بات نیت مستحضر ہونی چاہیے تیسری بات کہ نیت کا بار بار اعادہ کرتے رہیں چوتھی بات کہ نیت جب ہم کریں تو نیت کرنے کے ساتھ یہ تجزیہ کرنا یہ جائزہ لینا اپنا ضروری ہے کہ جو نیت میں نے کی تھی کیا اس نیت کے مطابق میرا عمل ہے یا نہیں میں نیت ابھی مستحضر ہے یا نہیں
نیت ساتھ ساتھ چل رہی ہے یا نہیں چل رہی اس کا جائزہ لینا اس کا تجزیہ کرنا وہ بہت ضروری ہے تاکہ ہم نیت کے مطابق ہی اس دینی سفر کا آغاز کریں نیت کے مطابق ہی اور نیت کے تحت ہی یہ سلسلہ مکمل کریں اور نیت مقصد ہوتا ہے اور جب کسی بھی مقصد کو آپ پیش نظر رکھتے ہیں تو انسان کی سمت درست ہوتی ہے انسان کی منزل درست ہوتی ہے اور انسان پھر اس ٹھکانے پر جا پہنچتا ہے اور اگر ہم اس علم کو عمل کا حصہ نہیں بناتے تو صحیح معنی میں سمجھ بھی نہیں پاتے صحیح معنی میں اس کا فہم بھی حاصل نہیں کر پاتے فہم تب ہوگا جب ہم اس علم کو عمل کا حصہ بنائیں گے اور عمل کا حصہ بنانے سے ہی صحیح علم سمجھ میں آتا ہے وگرنہ سمجھ میں نہیں آتا تو دوسرا یہ معیار اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا اہل علم کا علم جب آتا چلا جاتا ہے تو اللہ سے تعلق بڑھنا شروع ہو جاتا ہے اور علم جو ہے وہ صرف اس بات کا نام نہیں کہ جو ذہنی فکری طور پر انسان بالغ ہو گیا ذہنی اور فکری طور پر انسان نے ترقی کر لی صرف اس چیز کا نام نہیں اصل علم کی حقیقت یہ ہے کہ انسان جب علم حاصل کرتا ہے تو پھر اس کا جو زندگی ہوتی ہے وہ اس علم کے موافق ڈھلتی چلی جاتی ہے اس علم کے موافق وہ نظر آتی ہے کہ جیسا علم ہے ویسا عمل ہونا چاہیے جیسا علم ہے ویسا عمل ہونا چاہیے اور انسان کی کا طرز زندگی انسان کا لائف سٹائل انسان کی گفتگو انسان کا اخلاق وہ بتلا رہا ہو کہ یہ دین کا طالب ہے یہ قرآن کا طالب ہے یہ دین سیکھ رہا ہے یہ قرآن سیکھ رہا ہے تو اس لیے ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم جو کچھ بھی سیکھیں اسے ضرور اپنی زندگی کا حصہ بنائیں ایک بات ہوگی اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کچھ ہم سیکھیں کوشش کریں کہ اپنے آپ کو عالم فاضل سمجھ کر بے دریغ دوسروں کو مسائل مت بتائیں اور مسئلہ بتانے کا ایک اہلیت ہوتی ہے قابلیت ہوتی ہے جب تک اہلیت اور قابلیت نہ ہو تو کسی بھی مسئلے کو بتانے سے گریز کریں مسائل بتانے میں احتیاط سے کام لیں یہ انتہائی ضروری ہے اور کوئی بھی مسئلہ ہو تو اپنے اساتذہ سے رہنمائی حاصل کریں اساتذہ سے پوچھیں اور اساتذہ سے پوچھنے کے بعد پھر کسی کو مسئلہ بتائیں کیونکہ مسئلہ جو دین کا ہے یہ ایک امانت ہے اور امانت کو پوری طرح دیانتداری کے ساتھ ہی منتقل کرنا چاہیے اور مسئلہ بتانے میں انتہائی احتیاط سے کام لینا چاہیے آخری بات وہ یہ ہے کہ دین جب سیکھ لیا تو دین ہم نے سیکھا ہے اپنی ذات کے لیے اور اس دین کے ترازو میں دوسروں کے اعمال افکار کردار اس کو ماپنے کی کوشش بالکل نہ کی جائے دوسروں کے جنت اور جہنم کے فیصلے کرنے کے لیے ہم نے دین نہیں سیکھا ہم نے دین اپنی ذات کو بہتر بنانے کے لیے سیکھا ہے اور ہم دین کو سیکھ رہے ہیں کہ بہتر سے بہتر مسلمان کیسے بنے اس لیے ہم نے دین کو سیکھا ہے نہ کہ دین کو ہم نے اس لیے سیکھا ہے تاکہ دوسروں کے اعمال کا جائزہ اور تجزیہ لیں اسی پر اکتفا کرتا ہوں مختصر وقت کے لیے مجھے کہا گیا تھا کہ چند باتیں کر دی جائیں تو چند ٹوٹی پھوٹی یہ باتیں ابتدائی گفتگو ہوئی ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس کو اپنے عمل کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے اگر آپ کا آج کی گفتگو کے حوالے سے کسی بھی نوعیت کا کوئی سوال ہے تو ضرور کر لیجئے اور وگرنہ پھر ہم آپ سے اجازت چاہیں گے جی کوئی بھی سوال ہے تو وہ کیا جا سکتا ہے اگر کوئی سوال ہے آج کی گفتگو کے حوالے سے کوئی بات میں سمجھا نہ پایا ہوں تو وہ کر لیجئے گا وگرنہ پھر ہم آج کی اس کلاس کو یہیں پر ختم کریں گے اور دین جو ہے دیندار یا دین کا ہونا یہ ہمارا اپنا طرز عمل ہمارا اپنا لائف سٹائل وہ بتائے گا کہ ہم نے دین کو
कितना सीखा है और कितना हासिल किया है ये हमारा तर्ज जिंदगी बतला रहा होगा। और अगर दिन ब दिन दीन अपनी जिंदगी में नहीं आया, अगर दिन ब दिन दीन को अपनी जिंदगी में लेकर नहीं आए हम, तो फिर ये खसारे का सौदा होगा। फिर हमने सीखा नहीं, फिर हमने दीन को समझा ही नहीं है, फिर हमने हम तो उस पत्थर की मानिंद होंगे कि जिस पर बारिश का कतरा गिरता तो जरूर है लेकिन नफा सिर्फ दूसरों को होता है और पत्थर वैसा की वैसा बंजर ही रहता है। तो हमने बंजर पत्थर नहीं बनना, चटियल मैदान नहीं बनना, जरखेज और शादाब दिल जब अल्लाह ताला ने अता कर रखे हैं और जब अल्लाह का नूर हमें हासिल होता है तो नूर की शम्मा दिलो दिमाग में जगमगाए और उस नूर की रोशनी हमारे सबसे पहले कल्बे कल्ब को मुअत्तर करे, जहन को रोशन करे, खैर और शर की तमीज पैदा करे, गुनाह और नेकी में फर्क सिखाए और हम अपनी जात में बेहतर से बेहतर होते चले जाएं और दीन सीखने के साथ साथ घर वाले आसपास के अहबाब दोस्त और जिस माहौल में भी हम जा रहे हूँ उस माहौल में महसूस होना चाहिए कि ये दीन का तालिबे इल्म है, अखलाक में सबसे अच्छा है, अब फिकर इसकी पाकीज़ा है, गुफ्तगु बहुत शाइस्ता है, मिठास है और अखलाक अच्छे हैं, हिल्म का हिल्म तहम्मल सबर सच दयानत अमानत ये सारे औसाफ हमीदा का ये हामिल है और ये चीजें नजर आनी चाहिए और तभी हम दीन के सच्चे तालिब हैं। इसी पर इक्तिफा करते हैं। वमा अलैना इल्ला बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुआ कर लेते हैं जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة اے رب کریم ہمیں اپنی دنیا کو ایسا بنانے کی توفیق عطا فرما کہ جس کو تو نے حسنا کہا ہے وہ حسنا ہی دنیا بن جائے اور ایسی حسنا بن جائے کہ جس کے نتیجے میں ہمیں آخرت میں بھی حسنات اور آخرت بھی ہماری حسنا وہ ایسی ہمیں حسنہ ملے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنہ اور ہماری آخرت بھی اچھی کر دے یا رب العالمین وقنا عذاب النار اور ہمیں ہر ایسے کام سے بچا جو تیری ناراضگی کا باعث ہو جو شیطان کے راستے پر چلنے والا ہو یا اللہ یا رب کریم ہمیں ہر ایسی عمل سے بچنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ تیرے دین کو سیکھنے کا آغاز کیا ہے آسانی فرما فہم عطا فرما تدبر عطا فرما یا اللہ یا رحمان ہمیں پاکیزہ سوچ کا حامل بنا یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان ہمیں دین کی صحیح سمجھ اور فہم عطا فرما یا اللہ ہمیں دین کے مطابق صحیح زندگی بسر کرنے والا بنا یا رب کریم جو سیکھیں اسے عمل کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرما اور جو عمل کا حصہ بن جائے اس پر مستقل مزاجی سے ڈٹے رہنے کی توفیق عطا فرما صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین یا رب العالمین